of lawyers in Balochistan were assassinated in one fell swoop. And ye the great lawyers. Ye wo log the jinho amrana daur mein aadiyat ka muqabla kiya, jo Balochistan ki awaaz the, jo Balochistan ki tareekh jante the, Pakistan ki tareekh jante the, wo aaj ki nahi musalsal aate rahe. Aur afsos ke saath, افسوس کے ساتھ اس ایک واقعہ میں اس ملک کو اس صبح کو اس بار کو آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ آپ کیا کھو گئے. میں اس چیز سے بھی مجھے باقاعدہ یاد ہے کہ جب میں آیا تھا میں اپنا آنسو نہیں روک سکتا. اور افسوس کے ساتھ جو آج کل وہ کیا کہ چیمپئنز بنے ہوئے ہیں آئین اور جمہوریت کا بالادستی کا جدوجہد لڑے ہیں. اس وقت انہوں نے اس ہمارا کنیکشن جس چیز کو مجھے اور آپ کو صرف معلوم ہے ان کو تو کیا اس پہ مذاق کرایا, اس پہ طنز کیا. تو میں اس بات پہ اس لیے شروع کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ نہ سمجھے کہ میں لاہور یا اسلام آباد سے آیا ہوں, میں آپ میں سے ہوں. میرا خاندان کا میرا جماعت کا سفر نو کانفیڈنس موشن اور کٹپٹی خان سے شروع نہیں ہوتا. اگر آپ کا یاداش اور آپ کا جمہوری جدوجہد 2021 or 2022 میں جب بھی وہ عدم اعتماد آئے اگر وہاں سے شروع ہوتا ہے میرا معذرت, آپ کو کچھ نہیں معلوم. ہم یہ خونی جدوجہد جو آگ اور خون کے دریا سے تہہ کے تین نفس